चौधरी साहब, आपके नज़दीक इससे ख्वाजा आसिफ साहब को फ़ायदा हो रहा है कि उन्हें वॉक ओवर मिल जाएगा अगर पीटीआई का कोई कैंडिडेट सामने नहीं खड़ा होगा या कोई और स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नहीं होगा, या फिर सियासी तौर पर ये नुकसान की बात है क्योंकि हर कोई इस बात के ऊपर उन्हें ब्लेम कर रहा है कि आपके लिए जो है ये सारा कुछ किया जा रहा है? देखिए, ख्वाजा आसिफ साहब जैसे लोग जो हैं या वो जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ पे ये इखलाक या सियासी तौर पे जो चीज़ें होती हैं इनका कोई ख़ास मामला होता नहीं है। वो एक प्रैक्टिकल पावर पॉलिटिशियन हैं, वो पावर पॉलिटिक्स को देखते हैं। आप देखिए जितने लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं, वो बीबी जो हैं उस्मान डार साहब की वालदा जो रेहाना डार साहबा हैं, वो एक आम जो हैं वो वर्किंग वुमन है। तो अगर वो नहीं होंगी तो कोई और आ जाएगा। तो मेरे ख्याल में इसका नुकसान जो पॉलिटिकली रेपुटेशन पे तो डेफिनेटली पड़ता है, लेकिन इसका कोई फ़र्क ख्वाजा आसिफ साहब को ज़ाती तौर पे या उनकी पार्टी को अगर पड़ता होता तो वो तो इस किस्म के इलेक्शंस में नहीं जाते। तो जिससे नज़र आता है कि जो वहाँ पे तो शादियाने बजाए जा रहे हैं, वहाँ पे जो इस किस्म की गुफ्तगू और जैसा कि स्टेटमेंट आ रहे हैं, उससे साफ ज़ाहिर होता है कि वो सारे मामले से खुश हैं और वो समझते हैं कि फैसल वोडा साहब का मुझे स्टेटमेंट याद आ रहा है, उन्होंने कहा कि जाने का दावा दे दिया, दावा दायर कर दिया उन्होंने तो उल्टा। वो देखिए वो इरेलेवेंट बात है ना इस वक्त, वो तो उसकी बात नहीं, मैं ये बात कह रही हूँ कि अगर उस चीज का उन्हें फर्क पड़ता होता तो वो अगर कोई जाके मामला सॉर्ट आउट करते, आजाद लोगों को वोट देना शुरू कर दें तो हाँ, वो तो इखलाकी तौर पे तो उनका फर्ज बनता था। जो वहाँ पे हुआ वो इतने बार वहाँ पे इलेक्ट हुए हैं, मिनिस्टर हैं, लेकिन उन्होंने उसको नहीं मुनासिब समझा। और मैं समझता हूँ कि इसमें कुछ जो सख्ती का एलिमेंट है वो भी डार साहबान की तरफ से ज़्यादा है आया था। और वो जिस तरह की गुफ्तगू है उसमें मुश्किल भी हो जाता है खैर जाना, टू बी फेयर विद इस तरह से अगर कोई गाली उस तरह की सख्त ज़बान हो, ज़ाती मौत हुई उनके साथ, इसमें कोई दूसरी बात नहीं है। लेकिन उस ज़बान जो सख्ती का इजहार किया गया शायद ख्वाजा आसिफ साहब ने मुनासिब समझा कि ना जाए। इमरान साहब, सियालकोट में इस वक्त क्या पोजीशन आपको लगता है कि ख्वाजा आसिफ साहब ये कॉन्टेस्ट जीत जाएंगे? देखिए स्मीना, बात सीधी है कि जो उस्मान डार साहब की वालदा का मामला है और जिस तरह से उनके साथ ज़्यादती हुई, उसकी तो कोई भी बंदा जो है ना उस पर तनकीद किए बगैर रह नहीं सकता कि जो हुआ बिल्कुल गलत हुआ। लेकिन ये सिरे से ही कह देना, अभी जो जैसे वो फैसल चोइस साहब कह रहे थे कि एक पार्टी है और उसमें इखलाकियात नहीं है, तो अगर मैं पीटीआई की बात करूं तो उसने तो इखलाकियात के झंडे गाड़े हुए हैं ना। जितनी सोशल मीडिया पे बदजुबानी पीटीआई के लोगों ने की है माजी में और जो चीज़ें होती रही हैं वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो कह चुके हैं कई दफ़ा कि जी मेरा इसमें किरदार नहीं है, लेकिन क्योंकि मद्दे मुकाबिल वही है तो इसलिए आम तासुर यही है कि सारे मामले में पीछे बेनिफिशियरी वो है तो फिर वो हाँ जी। अब ख्वाजा आसिफ साहब को इस मामले में मैं समझता हूँ कि चाहे भले ही उनको वहाँ पे किसी किस्म के भी रद्द अमल का सामना करना पड़ता, उनको वहाँ पे जाके अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए थी, वाज़े करनी चाहिए थी। और उनके साथ देखिए एक हलके में जब आप इकट्ठे रहते हैं, इकट्ठे उस शहर में आप रहने वाले हैं, काम करने वाले हैं, सियासत करते हैं, आप इतने सीनियर सियासतदान हैं, तो आपसे तो हम लोग और पूरे अवाम ये तवक्को करते हैं कि आप बेहतर जो है वो रवैया इख्तियार करेंगे। तो मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि ख्वाजा आसिफ साहब इलेक्शन भले जीत भी जाएं, लेकिन सियालकोट के अवाम जो हैं दिल नहीं जीत सकेंगे, इलेक्शन जीत भी इसमें सियालकोट के अवाम जो हैं उसमें उनकी सुबकी ज़रूर, ख़ास तौर पे ख़वातीन में उनकी इस हवाले से सुबकी ज़रूर हुई। काज़मी साहब, इस स्पेसिफिक हलके के ऊपर भी जो अगर हम एक बात कर रहे हैं कि उसका उन्हें पॉलिटिकली सियासी साख को नुकसान पहुँचाए या फ़ायदा पहुँचाए ये, और फिर बड़ा एक लार्जर पैमाने पर भी पीएमएलएन अगर इसकी बेनिफिशरी हो रही है, इस सारा क्योस जो इस वक्त हमें नज़र आ रहा है और आइन और कानून के खिलाफ बहुत सारी चीज़ें हमें नज़र आती हैं, तो इस सारे की अगर बेनिफिशरी पीएमएलएन होती है तो आपको लगता है कि सियासी तौर पर पीएमएलएन घाटे का सौदा कर रही है या फ़ायदे का सौदा कर रही है? देखिए, पहली बात जहां तक सियालकोट का ताल्लुक है, उस्मान डार साहब की वालदा के हवाले से पहले भी इस तरह की इत्तलात आ रही थी कि उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद हो जाएंगे। फिर वो जो फैमिली जिस ऑर्डील के थ्रू गुजरी है
ان کے گھر پہ جو چھاپے وغیرہ پڑے وہ بھی ساری قوم نے دیکھا. تو اس وجہ سے وہاں پہ مقامی سطح کے اوپر غم و غصہ بھی ہے اور یہی چیز پھر آپ کو ریفلیکٹ بھی ہوتی ہے وہاں پہ جو بیانات دیے جاتے ہیں اور جو کچھ ہو رہا ہے. کیا اس سے خواجہ آصف صاحب کی ریپوٹیشن کوئی متاثر ہوئی ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ان کی جماعت یا ان کے سپورٹرز کی نظر میں اس سے کوئی فرق پڑے گا. کوئی بھی سیاسی جماعت ہو وہ دوسرے کی نظر میں تو وہ لوگ تنقید کرتے ہیں, ادھر دوسرے کی نظر میں تو شاید کوئی ایشو ہو, لیکن اپنی جماعت کی نظر میں کوئی ایشو نہیں ہوتا. یہ وہی خواجہ آصف صاحب ہیں جو خواتین کے حوالے سے قومی اسمبلی کے اندر کس قسم کی زبان استعمال کر چکے ہیں. ٹویٹر کے اوپر بھی وہ بہت کچھ کرتے رہتے ہیں, پھر پتہ نہیں وہ کس ادارے کے بارے میں کیا کچھ تقریریں کر چکے. تو میرے نہیں خیال کہ اس سے ان کو کوئی فرق پڑتا ہے. ہاں, عام جو ووٹر سپورٹر ہے, جو عام بندہ ہے, جس نے ووٹ ڈالنا ہے, اس میں میرے خیال میں ایک یہ وہاں پہ تاثر یہ ہے کہ زیادتی ہوئی ہے ڈار فیملی کے ساتھ اور ان کے گھر پہ جس طریقے سے چھاپے مارے گئے, اور اس کا وہ جو غصہ ہے وہ ریفلیکٹ ہوگا پھر الیکشن ڈے والے دن. اور اسی وجہ سے پھر جو ہے وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جناب ہمارے کاغذات نامزدگی منظور نہیں ہونے دیے جا رہے. پر اب یہ معاملہ بھی آگے جائے گا ٹریبیونل وغیرہ میں, تو دیکھتے ہیں کس طرف جاتا ہے. اور جو پی ایم ایل این کا میں نے اوورآل آپ سے پوچھا کہ اس کا نواز شریف صاحب کے اوپر بہت سے میں نے تجزیہ کاروں کو یہ کہتے سنا, سیاسی مخالفین کو یہ کہتے سنا کہ بھائی آپ اس طرح اگر بینیفیشری ہوں گے اس قسم کے ماحول میں تو پھر لارجر پرسپیکٹو میں تو آپ پھر کوئی ایک اخلاقی ساکھ نہیں ہوگی آپ کے. ایون وزیر اعظم بھی اگر آپ بن جاتے ہیں یا حکومت بھی بنا لیتے ہیں. دیکھیں, ایک تو میں جو ہی جواب دوں گا پھر آپ کہیں گی کہ بحث جو ہے وہ انٹلیکچوئل بہت ہے, تو پہلے تو زمینی حقائق کے مطابق میری گزارش ہے کہ جو کمپین ہو رہی ہے نا, تو اس دفعہ بریانی میں بوٹیاں 2 کر دیں, وہ یہ بھی بہت ضروری ہے. باقی جہاں تک نون لیگ کا تعلق ہے, میرا نہیں خیال کہ سیاسی طور پہ ان کو کوئی نقصان ہو رہا ہے. ان کی سیاست اس سارے عمل سے بچی ہے. آپ شہباز شریف صاحب کو بہت تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, میاں صاحب کا جو اندر اپنا گروہ ہے وہ بھی شہباز شریف صاحب کو کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے یہ کیا وہ کیا. لیکن اگر آج میاں صاحب اگر یہ سوچ بھی رہے ہیں کہ وہ اگلے وزیر اعظم بنیں گے, باوجود اس کے کہ زمین کے اوپر جتنی ان کو سپورٹ ہے وہ مجھے بھی پتا ہے اور آپ کو بھی پتا ہے, تو یہ سب کچھ مرہون منت ہے شہباز شریف صاحب کی سیاست کے. انہوں نے جو مسالت والی سیاست کی, مصلحت والی, اور جنہوں نے مفاہمت والی سیاست کی, اس کے نتیجے میں آج نون لیگ اس پوزیشن میں آئی. ادروائز تو اس پوزیشن میں نہ ہوتی. تو میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی سیاسی نقصان ہوگا. ان کے پاس اتنا سیاسی گراؤنڈ ہی نہیں ہے, جتنی بڑی فیلڈ ان کے لیے فراہم کروائی ہے شہباز شریف صاحب نے, تو ان کا تو فائدہ ہے. واہ کیا بات ہے. لیکن آپ نے چونکہ گروپ کی بھی تھوڑی بات کی ہے کہ جی ان کا انداز اور اس طرح, تو میں ذرا پی ایم ایل این کے اندرونی اختلافات کے حوالے سے ایک عام خبر لے لوں عمران صاحب سے. عمران صاحب, یہ باتیں بہت پہلے بھی میڈیا میں آئی ہیں کہ اختلافات ہو رہے ہیں اور اب ٹکٹ کی تقسیم کے اوپر بھی مسئلے مسائل ہوئے ہیں. حمزہ شہباز کے حوالے سے بھی ایسی خبریں تھیں کہ وہ تو شاید اجلاس بھی چھوڑ کے چلے گئے یا آئے بھی نہیں, شامل بھی نہیں ہوئے 1-2 اجلاسوں میں. تو یہ معاملات آپس میں پی ایم ایل این کی فیملی کے اندر سب ٹھیک ہے, شریف فیملی کے؟ دیکھیں سمینا, میں نے اس دن بھی بات یہ کی تھی کہ جو فیملی اس میں کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے. اور ہمارے واقفان حال جو ہیں ان کے مطابق تو حمزہ شہباز جو ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون پہ جب بھی کوئی مصیبت آئی ہے, شریف فیملی پہ جب بھی کوئی مصیبت آئی ہے, تو حمزہ شہباز ہی بیچارے یہاں اکیلے لڑے ہیں. اور گراس روٹ لیول پہ اگر آپ دیکھیں تو پاکستان مسلم لیگ نون میں جو کارکن کے ساتھ کارکن تک پینیٹریشن ہے یا کارکن کے ساتھ رابطہ ہے, وہ حمزہ شہباز سے زیادہ کسی کا بھی نہیں ہے. تو جس 2 دفعہ اجلاس میں یہ ہوا ہے کہ حمزہ شہباز بڑا کھل کے بولے ہیں, اور 3-4 دن پہلے والی جو گفتگو ہے اس میں تو میاں نواز شریف بھی موجود تھے, مریم نواز بھی موجود تھی, ساری لیڈرشپ تھی, اور 300 سے زیادہ جو مسلم لیگ نون کے خاص لوگ ہیں, ایم این اے سابق اور ایم پی ایس, وہ سب بیٹھے ہوئے تھے اس حال میں. اور تو جب کارکنوں کے حوالے سے حمزہ شہباز نے بات کی اور کہا کہ جی جس طرح سے ٹکٹیں ہیں بانٹی جا رہی ہیں اور دی جا رہی ہیں, یہ ان کا حق ہے جن کارکنوں نے قربانیاں دی ہیں, جنہوں نے پی ٹی آئی کے دور میں بھی جیلیں کاٹی ہیں, سختیاں برداشت کی ہیں, اور یہ ساری اتنی انہوں نے جذباتی گفتگو کی کہ اس حال میں 5 منٹ تک تالیاں بجتی رہیں. اور پھر مریم نواز صاحبہ کو اٹھ کے ڈائس پہ آنا پڑا, اور مریم نواز نے کہا کہ جی حمزہ شہباز جو ہیں, جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں اختلاف ہے, میرے لیے حمزہ اسی طرح ہیں جس طرح حسن اور حسین ہیں.
اس کے بعد مریم کی گفتگو کے بعد حمزہ شہباز کے حق میں نعرے بھی لگنا شروع ہو گئے. پھر سعد رفیق صاحب اٹھ کے آئے اور وہ ساری باتیں کی. تو اس اجلاس میں میاں نواز شریف نے بھی حمزہ کے کردار کی, سیاسی کردار کی بڑی تعریف کی, اور مریم نواز نے بھی یہ تسلیم کی لیا پبلکلی کہ جب بھی شریف فیملی پہ مشکل آئی ہے تو پارٹی کے لیے اور سب اچھا ہو گیا, سب ہنسی خوشی رہنے لگے. ہنسی خوشی رہنے کی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ حمزہ شہباز نے ایک کارکن کے دل کی بات کی ہے. حمزہ شہباز نے جو گفتگو کی ہے اس میں انہوں نے اپنے کارکن کو, چاہے پارٹی پارٹی کوئی بھی ہو, اس کو کارکن کو ہمیشہ اس کی قربانیوں کا اعتراف کرنا چاہیے. لیڈرشپ خوش ہو یا نہ ہو, انہوں نے اپنے کارکن کو راضی کر لیا.